आजाद बोल इंडिया के इस वीडियो में आप देखेंगे ईरान ने मिसाइलों के ट्रिगर पर रख दी उंगली, हाई अलर्ट पर फौज और आईआरजीसी। दावोस में ट्रंप ने फिर दिया जून वाले हमले से पहले जैसा बयान। क्या फिर दोहराया जाने वाला है दोगलापन? इसराइल को ईरान की प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक का डर, तेल अवीव में हाई अलर्ट, सेफ रूम की तैयारी। और इसराइल ने आयरन डोम पर पूरी ताकत झोंकी, इसराइली एयरफोर्स फुल अलर्ट। क्या यह सिर्फ एहतियात है या जंग की तैयारी? शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। अहम खबरें हैं, हेडलाइन से आपको अंदाजा हो गया होगा। तो पहली खबर यह है, ईरान ने बिल्कुल साफ लफ्जों में कह दिया है, हमारी उंगली ट्रिगर पर है। और अब माहौल ऐसा है कि बयानबाजी का ये खेल कभी भी एक खूनी खेल में बदल सकता है। ये कोई हल्की फुल्की बात नहीं है, बल्कि ईरान की तरफ से आई एक बेहद सीरियस और सोची समझी वार्निंग है। इस बयान के बाद ये शक और गहरा हो गया है कि तेहरान के पास कोई ठोस इनपुट है, कोई इशारा है कि अमेरिका उस पर जल्द ही हमला करने का प्लान बना चुका है। हेडलाइन पढ़ लीजिए। 22 जनवरी को सामने आई इस खबर के मुताबिक आईआरजीसी के चीफ कमांडर मेजर जनरल मोहम्मद पाकपोर ने अमेरिका और इसराइल को सीधा अलर्ट देते हुए ये कहा है कि किसी भी तरह की मिसकैलकुलेशन का अंजाम ज्यादा दर्दनाक और पछतावे से भरा होगा। पाकपुर का कहना है कि लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामेनी के हुक्म पर अमल के लिए आईआरजीसी पूरी तरह से तैयार है और इस बार उंगली ट्रिगर से हटने वाली नहीं है। ट्रिगर को पढ़ रहे हैं ना, ये ट्रिगर पर उंगली रख दी है ईरान ने। पाकपोर ने जून में हुई 12 दिन की जंग की याद दिलाते हुए कहा कि दुश्मन अगर इतिहास से, हिस्ट्री से सबक नहीं लेगा तो वही गलतियां दोहराने का नतीजा और भी भारी पड़ेगा जो जून में उसने गलतियां की थी। ईरान ने दावा किया है कि उसकी डिफेंस ताकत पहले से कहीं ज्यादा मजबूत कर दी गई है और दुश्मनों से निपटने की पूरी तैयारी है। दोस्तों, अब तस्वीर यह है कि ईरान खुलकर कह रहा है कि हम अलर्ट पर हैं, हम तैयार हैं और अगर सामने से कोई चाल चली गई तो जवाब पहले से ज्यादा भारी होगा। सवाल बस यही है कि क्या ये सिर्फ एक वार्निंग है या फिर वाकई वो लम्हा करीब है जब ट्रिगर दब ही जाएगा, क्योंकि ये तो दावा कर दिया गया, ऐलान कर दिया गया है कि उंगलियां ट्रिगर पर हैं और अब हटेंगी नहीं। दूसरी खबर सुन लीजिए, अहम है। डोनाल्ड ट्रंप ने अब से कुछ देर पहले दावोस में बोर्ड ऑफ पीस के प्रोग्राम के दौरान दावा किया कि ईरान अमेरिका से बातचीत के लिए तैयार है। ट्रंप का दावा है कि ईरान बात करना चाहता है और हम बात जरूर करेंगे। दोस्तों, सुनने में तो आपको ये एक नरम बात लगेगी, आप कहेंगे बड़ी अच्छी बात है, चलो जंग नहीं हो रही, सुलह वाली बात लग रही है। लेकिन दोस्तों, जरा आपकी याददाश्त को पीछे लिए चलता हूं। पिछली बार भी ट्रंप ने बिल्कुल यही लाइन बोली थी, सेम, बात करेंगे, बातचीत होगी, और उसके कुछ ही वक्त बाद अमेरिका के B-2 बॉम्बर्स उड़कर ईरान पर टूट पड़े थे। जून 2025 में ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर जो हमला हुआ था, ट्रंप ने उसको आज भी जस्टिफाई करते हुए कहा कि उस वक्त ईरान न्यूक्लियर बम बनाने से बस 2 महीने दूर था, इसलिए हमने हमला किया। उधर ईरान की तरफ से भी बयान आ चुका है। फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची साफ कह चुके हैं कि ईरान बातचीत के खिलाफ नहीं है, लेकिन शर्त एक ही है, बराबरी की लेवल पर बातचीत होगी, धमकी और दबाव की जुबान में नहीं। अब सवाल वही पुराना है, क्या डोनाल्ड ट्रंप की ये बातचीत वाली बात सच में डिप्लोमेसी है या फिर एक बार फिर वही पैटर्न दोहराया जा रहा है? पहले टॉक्स की बात यानी बातचीत की, फिर स्ट्राइक कर दो। दावोस के स्टेज से निकले इस बयान को हल्के में लेना शायद सबसे बड़ी गलती होगी, क्योंकि ट्रंप के लफ्जों और उनकी एक्शन के बीच का फासला दुनिया पहले ही देख चुकी है। फिर कहता हूं, जून में यही कहा था डोनाल्ड ट्रंप ने कि ईरान बात करना चाहता है और हम बात जरूर करेंगे, हमला नहीं। हमला हमारी प्रायोरिटी नहीं। और फिर लाकर B-2 बॉम्बर से बम गिरा दिए थे ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर। आज फिर ट्रंप कह रहे हैं कि हम ईरान से बात करेंगे, ईरान बात करना चाहता है। तो इसे हर नजर से देखना होगा। अब जो 2 खबरें सुनाने जा रहा हूं वो बहुत अहम है। मिडिल ईस्ट से इस वक्त एक बेहद सनसनीखेज रिपोर्ट आ रही है जो इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इसराइल को अब ईरान के प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक यानी पहले हमला करने का बड़ा डर सता रहा है। ईरान ही पहला हमला कर सकता है, इंतजार नहीं करेगा। ये इसराइल में अब डर बैठ चुका है। अमेरिकी मिलिट्री की बढ़ती हलचलें और ट्रंप की धमकियों के बीच इस्राएली इंटेलिजेंस एजेंसियां हाई अलर्ट पर हैं। 22 जनवरी को
اسرائیلی ویب سائٹ جے-فیڈ میں شائع ہوئی اس رپورٹ کی بڑی باتیں جان لیجیے. آپ کی زبان میں آپ کو سمجھائے دیتا ہوں، انالائز کرتا ہوں. ایران کا سرپرائز اٹیک یہ سب سے بڑی خوف کی وجہ ہے. انٹیلیجنس ایجنسیاں اسرائیل کی اندیشہ جتا رہی ہیں کہ اگر ایران کو یہ پکا یقین ہو گیا کہ امریکہ اس پر بڑا حملہ کرنے والا ہے تو وہ بچاؤ کے نام پر اسرائیل پر پہلے حملہ کر سکتا ہے. ایران کا ڈیفنس کاؤنسل پہلے ہی کہہ چکا ہے کہ وہ کسی بھی بڑے خطرے کو بھانپتے ہی خود کو بچانے کے لیے پہلے حملہ کرنے والا قدم اٹھا سکتے ہیں. اسرائیل ہی ہوگا پہلا نشانہ، یہ بھی جان لیجئے. جانکاروں کا ماننا ہے کہ اگر امریکہ ایران پر حملہ کرتا ہے تو ایران کا سب سے پہلا اور سب سے بڑا پلٹوار اسرائیل پر ہی ہوگا. یہی وجہ ہے کہ اسرائیلی فوج اس وقت مستعدی کے ٹاپ لیول پر ہے، ہر طرف سرگرمی ہے. اب ایک تیسرا پوائنٹ سمجھیے. ٹرمپ اور نیتن یاہو کے جو بیچ بات چیت ہوئی تھی اس میں کیا ہوا تھا؟ پچھلے ہفتے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران پر حملہ کرنے والے تھے، لیکن نیتن یاہو سے بات چیت کے بعد انہوں نے اسے ٹال دیا. یہی رپورٹس آئی تھیں. نیتن یاہو نے صاف کہا تھا کہ اسرائیل ابھی اس طرح کی جنگ کے لیے پوری طرح تیار نہیں ہے. یعنی ایک ہفتہ گزرنے کے بعد کیا اسرائیل تیار ہو گیا ہے؟ پہلے حملہ کرنے کی ایران کی مجبوری بھی سمجھ لیجئے وہ ضروری ہے. دراصل ایران کے پاس بھلے ہی اب لمبے وقت تک جنگ لڑنے کی طاقت نہیں بچی ہے، لیکن اپنی گرتی اکنامی اور عوام کے غصے کو دبانے کے لیے وہ آخری داؤں کے طور پر میزائلوں کی بوچھار کر سکتا ہے. اور ایران کے پاس ایسی طاقتور میزائلیں ہیں جو اسرائیل کو ایک کباڑ خانے میں بدل سکتی ہیں. ہاں یہ بھی سچ ہے کہ ایران کو اس کی بھاری قیمت چکانی پڑے گی. ایران کے پاس طاقت اس صورت میں نہیں ہے جب وہ اپنی زمین سے باہر لڑے. اگر ایران کی زمین پر آ کر کوئی لڑتا ہے تو ایران مدتوں تک لڑنے کے لیے تیار ہے. فی الحال دوستو، اسرائیل نے ایران تک یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی ہے کہ وہ جنگ شروع نہیں کرنا چاہتا، لیکن دونوں طرف بے یقینی اتنی زیادہ ہے کہ ایک چھوٹی سی غلطی بھی اس پورے علاقے کو بارود کے ڈھیر میں بدل سکتی ہے. ایران کا خوف اتنا ہے کہ اسرائیل میں لوگوں کو اپنے سیف روم تیار رکھنے کی صلاح دی گئی ہے. یہ خبر میں شائع ہے. لوگوں سے کہا اپنے سیف روم بنکر تیار رکھو بھیا، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب سوال یہی ہے کہ کیا ایران پہلے حملہ کر کے بازی پلٹنے کی کوشش کرے گا یا پھر ٹرمپ کا دباؤ ایران کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دے گا؟ کچھ بھی ہو، ایران جنگ کے لیے تو تیار ہے. ایک اور اہم خبر جان لیجیے. ایران کے حملے کے مد نظر اسرائیل بہت بڑی تیاری کر رہا ہے. اسرائیلی ایئر فورس کے کمانڈر کا کہنا ہے کہ ایئر فورس پوری طرح فل الرٹ پر ہے اور 24 گھنٹے آپریٹ کر رہی ہے. اس کا دعویٰ ہے کہ اسرائیل کے پاس ایڈوانس ڈیفنسو کے ساتھ ساتھ ایسے آفنسو کیپیبلٹی بھی موجود ہے، یعنی حملہ کرنے کی ایسی قوتیں بھی موجود ہیں جو دشمن کے علاقے کے اندر بہت گہرائی تک جا کر وار کر سکتی ہیں. خبر کے مطابق اسرائیلی فوج کا بریگیڈیئر جنرل ٹومر بار سینئر کمانڈرز کے ساتھ ایک آئرن ڈوم ایئر ڈیفنس بیٹری پر پہنچا، جہاں فائٹر جیٹس کی تیاری اور انٹرسیپشن مینجمنٹ سینٹر کے آپریشنز کا ریویو کیا گیا. تومر بار نے یہاں صاف کہا کہ ہر طرح کے ایئر ڈیفنس سینیریو میں لگاتار تیار رہنا ضروری ہے اور کسی بھی حالت کو ہلکے میں یا کسی بھی حالات کو ہلکے میں نہیں لیا جا سکتا. یہ باتیں، یہ بیان ایویں ہی تو نہیں آ رہی ہیں. اچھا خاصا موسم ہے، ٹھنڈ چل رہی ہے، اس پر کوئی بات ہوتی، لیکن ایئر فورس تیار ہے، ڈیفنس تیار ہے، ہر وقت تیار رہنا چاہیے. بات کیا ہے؟ یہ جنگ کا ماحول ہے. اس کا دعویٰ ہے کہ جنگ شروع ہونے کے بعد سے ایئر ڈیفنس سسٹم نے دسیوں ہزار خطروں کو ہوا میں انٹرسیپٹ کیا ہے، جس سے کئی زندگیاں بچی ہیں اور اسرائیل کی ٹیکنالوجیکل اور آپریشنل بڑھت ثابت ہوئی ہے. لیکن اصلی سوال دوستو یہیں سے نکلتا ہے. جب ڈیفنس اور آفنس دونوں کو اس قدر ہائی لیول پر رکھا جا رہا ہے تو یہ صرف احتیاط ہے یا پھر کسی بڑے ٹکراؤ کی زمین پہلے سے تیار کی جا رہی ہے؟ حملہ کر کے بچنے کے راستے نکالے جا رہے ہیں. ذرا سوچئے گا کہ کون بے وجہ اتنی تیاری کر کے رکھے گا. یعنی صاف ہے کہ کچھ تو ہونے والا ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. فی الحال اس چھوٹی سی ویڈیو رپورٹ میں اتنا ہی. بہت سی خبریں ہیں، غزہ سے جڑی بھی اچھی خبریں ہیں، لیکن غزہ کی خبروں کو لوگوں نے دیکھنا بند کر دیا. میں بہت ذمہ داری سے کہنا چاہتا ہوں، بہت سے لوگ اسے نا اتفاقی رکھیں گے، لیکن لوگوں کو بس وہی خبریں پسند ہیں جہاں خون بہہ رہا ہے، جہاں بارود برس رہا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا. اور میں غزہ کی خبریں تو دیتا رہوں گا، روز ہی دے رہا ہوں، آج بھی دوں گا. لیکن ایران کی طرف جنگ آ گئی تو لوگ ادھر آ گئے کہ کیا ہو رہا ہے.
غزہ کی طرف جنگ تھی تو روز جاننا چاہتے تھے. اب غزہ میں آج ایک بہت بڑی تبدیلی آ گئی. میں سٹوری ڈالوں گا یہ جانتے ہوئے اس پر ویوز کا چکر ہی نہیں میرا, مجھے تو خبر دینی ہے, لیکن پھر بھی لوگوں کو جنگ پسند ہے. یہ ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں میں. وہی انہیں اپیل کرتی ہے, انہیں کھینچتی ہے. ورنہ میں کہہ دوں کہ امرود کے باغ میں اس بار ایسی فصل آئی ہے جیسی کبھی نہیں آئی. کیا شاندار امرود آئے ہیں, کھاتے سب ہیں, دلچسپی کوئی نہیں لے گا دیکھنے میں, جبکہ آج تک بم گولی نہیں کھائی ہے, لیکن جنگ میں سب کو انٹرسٹ ہے. سوری ٹو سے بٹ اٹ از اے بٹر ٹروتھ. کڑوا سچ ہے. سلامت رہیے, خوش رہیے.